یا ربنا حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت عطا فرمائے. یا ربنا حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت عطا فرمائے. یا ربنا ان دونوں میاں بیوی کو آپس میں پیار محبت سلوک اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. یا ربنا ان کی تمام پریشانیاں دکھ درد دور فرمائے. یا ربنا کی آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی میں مسلم بنا, انہیں نیک تم بنانا, مدنی مدینہ بنانا. آمین. الہی دکھا دے وہ مکہ مدینہ کیسی بستی جہاں پہ مولا دن رات تیری رحمت برستی. آمین. یا ربنا ان دونوں خاندان کو اس نکاح کی برکت سے ان کی تمام پریشانیاں دور فرما. آمین. یا ربنا ان اس نکاح کو اپنی بلند بارگاہ میں قبول فرما. آمین. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. وصلى الله تعالى على آخر نبيه محمد وعلى أصحابه أجمعين. برحمتك يا رب من الله إلى محمد رسول. مبارك ہوئے جی کامر صاحب, تانوں حضرت صاحب تانوں مبارک ہوئے, انہاں دے دوستاں ساریاں نوں مبارک ہوئے.